جی یہ इस्लामाबाद के जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अहाते के मनाजिर आप देख रहे हैं, बल्कि ये अहाते से भी बाहर का एरिया है, सड़क है जिसको आज गैर मामूली इंतजाम सिक्योरिटी के किए गए हैं और बंद किया गया है इसको। यहाँ पर एक कंटेनर के ऊपर ये तमाम तर मीडिया के लोग, पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के लोग यहाँ पर हैं और नीचे भी ये कंटेनर के नीचे पुलिस एहलकार, FC के जवान, पंजाब पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस के नौजवान जो है वो यहाँ पर मौजूद है। ये आप क्लोजली देख सकते हैं, ये जुडिशल कॉम्प्लेक्स का वो गेट है जिसको पिछली बार PTI कारकुनान ने जबरदस्ती खोला था और अंदर दाखिल हुए थे, लेकिन आज इस गेट तक PTI कारकुनान को एक्सेस नहीं दी गई और श्रीनगर हाईवे पर उन्हें रेस्ट्रिक्ट किया गया है, जो कि इस तरफ से इमरान खान की गाड़ी को एंटर किया जाना है। यहाँ पे इस तरफ हमारे इस तरफ जो है वो श्रीनगर हाईवे है, लेकिन वहाँ पर जो अवाम की बड़ी तादाद है, पुलिस जो है वो वहाँ पर मौजूद है। ये आप देख सकते हैं वर्दी में मलबूस जो पुलिस एहलकारान हैं वो इस जंगल किसी जगह पे मौजूद हैं और यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, शेलिंग हो रही है, धुआं उठ रहा है और ये शेलिंग जो है, आंसू गैस के शेल्स जो हैं पुलिस की जानिब से टीयर गैस जो है वो फेंके जा रहे हैं और इसके जवाब में भी हम देख रहे हैं कि दूसरी जानिब से पथराव किया जा रहा है जो PTI के कारकुनान हैं उनकी जानिब से और बुनियादी तौर पर मुतालबा ये किया जा रहा है PTI कारकुनान की जानिब से कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को आप अकेले कोर्ट रूम के अंदर, अदालत के अंदर, अहाता अदालत में नहीं ले जा सकते, बल्कि हम उनके साथ चलेंगे और हमें एक्सेस दी जाए। जैसा कि आजकल हम देखते हैं कि जो जितने भी केसेस होते हैं उसमें इमरान खान अदालत में जाते हैं, अदालत का रुख करते हैं, शहरियों की बड़ी तादाद, जो PTI कारकुनान की बड़ी तादाद है वो ये देखें, पुलिस एहलकार शाउट कर रहे हैं, पुलिस एहलकार, पंजाब पुलिस, FC और इस्लामाबाद पुलिस, तीनों की नफरी यहाँ पर मौजूद है। ये पंजाब पुलिस के एहलकार हैं और साथ ही ये ब्लैक कलर में आप देख सकते हैं FC के जवान जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। बीच में ये देखिए इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार हैं नीली वर्दी में। एक पैनिक जो है वो यहाँ पर क्रिएट कर दिया गया है और ये मुतालबा किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से कि सिक्योरिटी, गैर मामूली सिक्योरिटी, जिनको उनका हक है कि उनको रास्ता दिया जाए, उन्हें रास्ता क्यों नहीं दिया जा रहा। ये PTI की कुछ खवातीन जो हैं बावजूद रुकावटों के वो यहाँ पर पहुँच आई हैं और उस पार सड़कों के ऊपर, हम अगर मैं आपको बताऊँ तो सड़क के ऊपर इस वक्त झड़प चल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की और पुलिस एहलकारों की आपस में, और एक जानिब से पथराव तो दूसरी जानिब से आंसू गैस की शेलिंग की जा रही है। ये देख लीजिए किस कदर धुआं है यहाँ पे और जो गैर यकीनी किसी सूरत हाल है वो नजर आ रही है। यहाँ पे इमरान खान की पेशी का वक्त खत्म हो रहा है। आज इमरान खान ने हर सूरत यहाँ पर इस्लामाबाद में पेश होने की अंडरटेकिंग दे रखी है, लेकिन अभी तक इमरान खान अदालत में पेश नहीं हुए और उसकी वजह जो है वो इंफॉर्मेशन है जो कि तहरीक इंसाफ को मिली है और जो कि यहाँ पर सुबह से सहाफ़ी भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि आज इस्लामाबाद में जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अतराफ में गैर मामूली सिक्योरिटी के इंतजामात देखे जा रहे हैं और बज़ाहिर ऐसा तासुर सामने आ रहा है कि शायद आज हुकूमत ने ये फैसला कर लिया है कि वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को गिरफ्तार करेंगे। इस सूरत में जब इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा तो PTI के पास ऑप्शन क्या रहेगा, चूंकि आगे इंतखाबात हैं, क्या वो इंतखाबात चल पाएंगे, इंतखाबात की कैंपेन PTI कर पाएगी या नहीं, ये वो सवालात हैं जो कि PTI के जहनों में। ये देख लीजिएगा, शेलिंग, अंधाधुंध शेलिंग की जा रही है पुलिस की जानिब से और PTI के कारकुनान यहाँ पर दूसरी जानिब मौजूद हैं सड़क के ऊपर और जो आम ट्रैफिक है वो भी मुतासिर नजर आ रही है। उस तरफ एक ऐसा माहौल यहाँ पर बन चुका है कि एक तरफ जो आम शहरी हैं, जो PTI के कारकुनान हैं वो हैं और दूसरी जानिब पुलिस है और अदालती औकातकार जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होते जा रहे हैं। अब देखना यह है कि अगर इमरान खान आज पेश नहीं होते
تو عدالت کی جانب سے کیا کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے. فی الحال عمران خان عدالت کے اندر پیش نہیں ہوئے, پہنچے نہیں ہیں, اور ابھی تک ان کا قافلہ جو ہے یہ باہر سری نگر جو ہائی وے ہے اس کے پر موجود ہے. لیکن عمران خان جو ہیں وہ اکیلے یہاں پر جوڈیشل کمپلیکس میں آنے کے بجائے جو ان کا روایتی طریقہ کار ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر شہری ان کے جو کارکنان ہیں, پی ٹی آئی کارکنان, وہ ان کے ساتھ جانا چاہیں تو وہ ان کے ساتھ موو کریں, اور اگر کورٹ روم نہیں تو احاطۂ عدالت یا عدالت کے باہر گیٹ تک تو رسائی دی جانی چاہیے. یہ آوازیں آپ سن رہے ہیں, ایک طرف سے پتھراؤ اور دوسری جانب سے آنسو گیس کی شیلنگ کی جا رہی ہے. یہاں پہ حالات بالکل بھی ٹھیک نہیں ہیں, اور کسی بھی وقت کسی کے سر پہ کوئی چیز لگ سکتی ہے, پتھر لگ سکتا ہے. شیلنگ سے لوگوں کو مشکلات ہیں, اور جو صحافی ہیں بڑی تعداد میں یہاں پر موجود ہیں ان کو بھی کام کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے. میڈیا ورکرز کی ایک بہت بڑی تعداد بغیر کسی سیفٹی کے یہاں پہ اپنے فرائض انجام دے رہی ہے. پولیس اہلکار ہمیں نظر آ رہے ہیں گو کہ ہیلمٹس اور دیگر ان کے پاس بھاری جیکٹس ہیں جس میں وہ اپنے آپ کو سیکیور کم از کم کر سکتے ہیں. لیکن یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ جو کیمرہ مین ہیں میڈیا کے وہ یہاں پر موجود ہیں, اور یہاں پر بغیر کسی سیفٹی کے اپنا کام کر رہے ہیں. رپورٹرز موجود ہیں لیکن کسی قسم کی سیکیورٹی کے انتظامات یہاں پر اس طرح سے نظر نہیں آ رہے. جیسا کہ صبح ہم رپورٹ کر رہے تھے کہ یہ تمام تر سیکیورٹی کے انتظامات تبھی کام آ سکتے ہیں جب یہاں پر پرسکون انداز میں تمام صورتحال ہو, کارکنان پرسکون ہو کر آئیں اور ان کو آنے دیا جائے. نہ تو ایک طرف سے کوئی چھیڑ خانی کی جائے, نہ ہی دوسری جانب سے کوئی ایسا ماحول کریٹ کیا جائے. لیکن کارکنوں کو ایکسیس جو ہے وہ ڈینائی کی گئی, اور جو انفارمیشن آج لیک ہوئی ہے, یہ جو سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے, یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت انٹرنیٹ کی سہولت جو ہے وہ بھی نہیں دی جا رہی. اسی طرح جو پیمرا کے آرڈرز ہیں, ٹی وی چینلز, اس سے پہلے ہم رپورٹ کر رہے تھے, تمام جو میڈیا کے رپورٹرز ہیں یہاں پر ان کے بیپرز ہو رہے تھے, لائیو نشریات چل رہی تھیں. لیکن جب سے پیمرا نے آرڈر کیا ہے, عمران خان جیسے اسلام آباد کی حدود میں داخل ہوئے ہیں, پیمرا نے آرڈر کیا کہ جو ٹی وی چینلز ہیں وہ آج کی عمران خان کی اس عدالتی کارروائی کو لائیو بھی اور ریکارڈڈ بھی کسی بھی صورت میں ٹی وی پر نہیں دکھا سکتی. کوئی فوٹیجز نہیں دکھا پائیں گے, کسی قسم کے کوئی ایسے تقاریر یا بیانات یا تصادم کی صورتحال یا جو بھی کوئی صورتحال بنتی ہے, گرفتاریاں ہوتی ہیں, کچھ بھی نہیں دکھا پائیں گے. لہٰذا اس کے بعد سے یہ جو صورتحال ہے یہ بالکل بھی جو غیر یقینی کسی صورتحال ہے, انسرٹن کیفیت ہے, جو کہ ایک طرف سے اعتماد کا فقدان نظر آتا ہے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ سب اہتمام ہے دراصل ان کے لیڈر کو, عمران خان کو گرفتار کرنے کا, اور یہ سازش کی جا رہی ہے ان کے خلاف. کیونکہ جیسے ہی عمران خان آج اسلام آباد روانہ ہوئے, ان کی جو رہائش گاہ زمان پارک تھی جس کے خلاف واضح طور پر ایک آرڈر لاہور ہائی کورٹ نے دیا کہ آپ جو پولیس ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کی طرف, زمان پارک کی طرف نہیں جائے گی, کسی قسم کا کوئی آپریشن نہیں کیا جائے گا. لیکن عمران خان جیسے ہی اسلام آباد کی طرف روانہ ہوئے, زمان پارک میں ایک آپریشن کیا گیا اور پولیس جو ہے وہ زمان پارک کے اندر داخل ہوئی, اور پولیس کی جانب سے مختلف قسم کے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ عمران خان نے وہاں پر ہتھیار اور دیگر چیزیں جمع کی ہیں, اور اسی طرح یہ بھی جیسا کہ پہلے کہا گیا کہ عمران خان کی رہائش گاہ کے اوپر دہشت گرد جو ہے وہ جمع ہیں. تو اس طرح کے الزامات ایک طرف سے لگ رہے ہیں, جبکہ دوسری جانب سے جو کارکنان ہیں وہ آج بہت غصے میں نظر آ رہے ہیں, خاص طور پہ زمان پارک کی کارروائی کے بعد سے. آپ یہ دیکھیے کتنی بڑی پولیس کی نفری ہے جوڈیشل کمپلیکس کے اندر. اگر میں آپ کو بتاؤں اس جوڈیشل کمپلیکس کے پچھلی بیک سائڈ پہ بھی بہت بڑی تعداد میں جو پولیس اہلکار ہیں وہ موجود ہیں. آفیشلی یہ نمبر 4000 بتایا گیا, لیکن یہ کسی بھی طور پر 6000 یا 5000 جو نفری ہے اس سے کم نہیں ہے, اور اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے. یہ واضح طور پر انڈیکیشن ہے کہ حکومت آج کچھ ایسا غیر معمولی کرنے جا رہی ہے, آج کچھ ایسا ضرور کرنے جا رہی ہے کہ جس سے حکومت کو بھی خطرہ ہے کہ حالات خراب ہو سکتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرف جاتا ہے سارا منظرنامہ. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ تصادم کی
کہ پولیس والے جو ہیں مسلسل دوڑ رہے ہیں، پینک کی صورتحال ہے، آوازیں کسی جا رہی ہیں، جملے کسے جا رہے ہیں، پتھراؤ ہو رہا ہے اور آنسو گیس کی مسلسل شیلنگ ہو رہی ہے۔ جو میڈیا کے لوگ ہیں وہ یہاں پر بغیر کسی حفاظتی اقدامات کے رپورٹنگ کر رہے ہیں، اور اس وقت جو یہ صورتحال بنی ہے اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی جلدی اس صورتحال کا کوئی پرامن حل نکلنے والا نہیں ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، اور پتھراؤ اب مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ ہمارے ارد گرد بھی کنٹینر کے اوپر بھی پڑنا شروع ہو گئے ہیں، اس سے پہلے کہ کوئی ایسی صورتحال بنے کہ جس سے ہماری جان کو نقصان ہو۔ یہ دیکھیے یہ پتھر، یہ دیکھیے آپ